अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल-हिक्मा डिजिटल वर्ल्ड में आपका खैर मक़दम है। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाली अच्छी वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुँचे। तिब नबवी कोर्स के सिलसिले की ये दूसरी वीडियो है। ये कोई बाकायदा कोर्स नहीं है, ये तिब नबवी से सिर्फ आगाही है, लेकिन इससे आपको ये फ़ायदा होगा कि आप इलाज मुआलजे में अपने घर वालों और अपने इलाज के लिए इससे मदद ले सकते हैं, लेकिन ये बाकायदा इलाज मुआलजा दूसरों का नहीं कर सकेंगे। तिब नबवी को अगर बाकायदा पढ़ना है डिटेल के साथ तो इसके लिए हमारे 2 कोर्सेज़ अलग हैं। 2 साल का कोर्स है और 4 साल का कोर्स है। उससे आप एक मुकम्मल तबीब बन सकते हैं। तिब नबवी के बारे में कुछ बात कर लेते हैं कि तिब नबवी की निस्बत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से की तरफ की जाती है कि जो चीज़ें, जो तरीक़ा है इलाज, जड़ी बूटियाँ वगैरह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इलाज की गर्ज से बताई, वो सब तिब नबवी हैं। तमाम अनबिया को अल्लाह ताला ने तिब से नवाजा था कि वो अपने पैरोकारों को कुछ न कुछ इल्म देते थे तिब के बारे में। जैसे हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम, उनको मोजज़ात दिए क्योंकि उनके दौर में तिब बहुत ज़्यादा अरूज पे थी। कुछ रवायात के मुताबिक हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने जब ज़मीन पे उतारा तो उनके साथ ही तिब भी उतारी। इल्म दिया था और नबातात, जड़ी बूटियाँ उनके साथ बातें करते थे और वो अपनी ख़ासियत उनको बताते थे। इस तरह इल्म तिब लोगों तक पहुँचा। और आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर तिब की तकमील हुई, लेकिन तिब यूनानी जो है वो भी तिब नबवी से ही शुरू हुई थी। लोगों ने इसमें रिसर्च की, तहकीकात की और ये इल्म फैलता गया जो कि 10,000 साल कदीम है। तो इसलिए तिब नबवी में भी तहकीक, रिसर्च की ज़रूरत है। लोग इसको अहमियत नहीं देते या इसको तरीक़ा इलाज नहीं समझते, जो कि गलती है। एक तो ये सुन्नत भी है और दूसरा सवाब भी है और तीसरा इसमें शिफा भी है, अल्हम्दुलिल्लाह। तो हमारा मकसद यही है कि ज़्यादा से ज़्यादा तिब नबवी को उजागर किया जाए, इसकी अफादियत को बताया जाए ताकि लोग इससे फ़ायदा हासिल कर सकें। का इलाज नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तिर्मिज़ी ने ज़ैद बिन अरकम से रवायत किया है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया, ज़ातुल जम का इलाज ऊदे हिंदी और ज़ैतून से करो। ऊदे हिंदी और ज़ैतून से करो। अतबा के नज़दीक ज़ातुल जम की 2 इक़साम हैं, हकीकी और गैर हकीकी। से शदीद दर्द होता है। जैसा कि ज़ातुल जंब हकीकी में होता है, फ़र्क सिर्फ इतना है कि गैर हकीकी में ये दर्द फैला हुआ होता है और हकीकी में दर्द चुभने वाला होता है। चुनाचे शेख ने कानून में लिखा है कि ज़ातुल जंब पहलू, इसके सफ़ाक़ात, उज़लात, सदर, पसली और इसके इर्द गिर्द अज़ियत व सख्त किस्म का दर्द और वरम होता है, जिसको शोसा, बरसाम और ज़ातुल जंब कहते हैं। और कभी ये दर्द होता है और जो किसी वरम की वजह से नहीं होता बल्कि रियाह गलीज़ा की वजह से होता है। लोगों को इस वक्त इसी बीमारी का अंदेशा गुज़रता है, हालांकि वो बीमारी नहीं होती। और ऐसा भी है कि पसली में होने वाले हर दर्द को ज़ातुल जंब कहते हैं, इस वजह से कि मकाम में दर्द वही होता है इसलिए ज़ातुल जंब के मायनी साहबातुल जंब है और यहाँ मकसद दर्द पहलू होता है। इसलिए जब कभी पहलू में दर्द होता है, इसका सबब ख्वाह कुछ भी हो, इसका इंतसाब इसी जानिब होता है। और इसी के तहत बुकरात की वो बात आती है कि ज़ातुल जंब के मरीज़ों को हमाम से नफ़ा होता है, यानी हर वो शख्स जिसका पहलू का दर्द या फेफड़े की अजियत सुए मिजाज की वजह से हो या खलाते गलीज़ा की बिना पर हो, खिलते लज़ा की बिना पर, जिसमें ना वरम हो ना बुखार हो, इसमें हमाम नाफे है। अतबा ने लिखा है कि यूनानी ज़ुबान में ज़ातुल जंब पहलू का वरम हार है। इसी तरह तमाम आज़ाए बातना के वरम को ज़ातुल जंब कहते हैं। वरम हार यानी कि गरम वरम अगर हो तो ज़ातुल जंब यानी कि पसली का दर्द है, इसको कहते हैं, ख्वाह वो अख्शा यानी कि जलियों के किसी उज़व में हो। ज़ातुल जंब हकीकी के लिए 5 एराज़ ज़रूरी है, यानी वो 5 वजूहात जिनकी बिना पर हम मरीज़ पर
یہ حکم صادر کر سکتے ہیں کہ وہ اسے ذات الجم یعنی پسلیوں کا درد ہے۔ بخار، کھانسی، چبھتا درد، ضیق النفس، سینے کی تنگی اور نبض منشاری۔ حدیث میں موجود علاج اس قسم کا علاج نہیں ہے بلکہ غیر حقیقی کا علاج ہے جو ریح غلیظہ سے پیدا ہوتا ہے۔ اس کے لیے قسط بحری جسے عود ہندی کہتے ہیں، دوسری احادیث کی روشنی میں اگر اسی کو کہتے ہیں تو یہ بھی قسط کی ایک قسم ہے۔ اگر اسے باریک پیس لیا جائے اور زیتون میں آمیز کر لیا جائے اور جائے معوف یعنی مطلوبہ جگہ پر جہاں ریاح جمی ہوئی ہو ہلکی ہلکی مالش کی جائے یا چند چمچے چاٹ لیے جائیں تو اس کا عمدہ علاج ہوگا۔ یہ دوا نافع ہونے کے علاوہ محلل اورام بھی ہے اور محلل معدہ بھی، جس سے یہ بیماری کافور ہو جاتی ہے یعنی دفع ہو جاتی ہے۔ یہ اعضائے باطنہ کی تقویت کا سبب ہوتا ہے، سدوں کو کھولتا ہے اور عود ہندی کا بھی نفع بالکل ایسے ہی ہے۔ مسیحی نے لکھا ہے، عیسیٰ بن یحییٰ یزدانی ابو سہل طبیب اور فلاسفر ہیں، انہوں نے لکھا ہے کہ عود ہار یابس ہے، قابض ہے، دست بند کرتا ہے، اعضائے باطنی کو، یہ عود ایک لکڑی ہوتی ہے، اعضائے باطنی کو تقویت پہنچاتا ہے، کاسر ریاح ہے، مفتاح صدد ہے، ذات الجم کے لیے نافع ہے، فضلات رطوبی کو ختم کرتا ہے، دماغ کے لیے مفید ہے اور یہ بھی ممکن ہے کہ ذات الجم حقیقی میں اس کا نفع ہو۔ اگر یہ بیماری مادہ بلغم سے ہو، بالخصوص انحطاط مرض کے وقت ذات الجم مہلک امراض میں شمار ہو سکتا ہے۔ اچھا، یہ جو عود ہندی ہے یہ رقیۃ الشرعیہ میں بھی بطور علاج استعمال کی جاتی ہے۔ اگر آپ طب نبوی کا کورس کامیابی سے مکمل کر لیں گے تو انشاءاللہ ہم امید کرتے ہیں کہ ہم اس کے بعد جو ہے وہ رقیہ شرعیہ کا کورس بھی شروع کروائیں گے اس کے اوپر، یوٹیوب کے اوپر۔ ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا فرماتی ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مرض شروع ہوا جبکہ آپ سیدہ میمونہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے مکان پر تھے۔ جب بیماری کسی قدر ہلکی ہوئی تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نماز کے وقت باہر نکلے، لوگوں کے ساتھ نماز باجماعت ادا کری اور جب گرانی کا احساس ہوتا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے، ابو بکر سے کہو کہ نماز پڑھائیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تکلیف بڑھتی گئی، حالانکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم درد کی بے چینی سے بے ہوش ہو گئے، یعنی پسلیوں کے درد کی بے چینی سے بے ہوش ہو گئے۔ اس وقت ازواج مطہرات رضی اللہ عنہم اجمعین اکٹھی ہوئیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چچا عباس، ام فضل بنت حارث اور اسماء بنت امیس بھی موجود تھیں۔ ان سب نے آپس میں دوا پلانے کے بارے میں مشورہ کیا، باہم مشورہ سے دوا پلائی گئی اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بے ہوش تھے۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ہوش آیا تو آپ نے فرمایا کہ کس نے یہ کام کیا ہے؟ یہ عورتوں کا کام ہے۔ معلوم ہوتا ہے کہ حبشہ سے آنے والی عورتوں نے دوا پلائی ہے، یعنی ام سلمہ اور اسماء رضی اللہ عنہما نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دوا پلائی تھی۔ ان عورتوں نے کہا کہ اللہ کے رسول، ہم کو خطرہ ہوا کہ کہیں آپ کو ذات الجم کا مسئلہ نہ ہو۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پوچھا کہ پھر تم نے کیا دوا پلائی؟ لوگوں نے عرض کی کہ عود ہندی، ورس اور روغن زیتون کے چند قطرے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اگر اللہ نے مجھے اس مرض سے نجات دے دی تو میں نے پکا ارادہ کیا کہ گھر میں کوئی نہیں رہے گا جسے دوا نہ پلائی جائے بجز میرے چچا عباس کے، یعنی اس دوا میں اتنا فائدہ ہے۔ سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے روایت ہے کہ ہم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دوا پلائی، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسے ناگوار سمجھا اور نہ پلانے کا اشارہ کیا۔ ہم نے کہا مریض کو تو دوا کا استعمال کرنا پسند ہی نہیں ہوتا، یہ ایک فطری امر ہے۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو افاقہ ہوا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میں نے دوا پلانے سے منع کیا تھا، تم میں کوئی نہیں رہے گا اسے دوا نہ پلائی جائے، یعنی اتنی ناپسند تھی آپ کو، سوائے میرے چچا عباس کے۔ اسمی نے لدود کا ترجمہ منہ کے کسی حصے سے یا لعاب سے دوا پلانا محاورتاً کیا ہے۔ اخذ من لدودی لدیدی وادی لدیت الوادی، کہ دونوں جانب میں سے کوئی یا دونوں اور وجور درمیانہ لب سے نہ
میں دعا گزارنا، یعنی درمیانے لب سے دعا گزارنا۔ ہم نے اس میں تقریباً 10 دلائل شرعی دوسرے مقام پر بیان کیے ہیں۔ امام احمد بھی یہی ثابت ہے کہ خلفائے راشدین سے بھی یہی ثابت ہے، اور تماچا یا چوٹ کا قصاص جس کے بارے میں چند اور احادیث وارد ہیں وہ اس کے معارض نہیں ہیں، اس لیے بات متعین ہو چکی کہ مسئلہ صاف ہو گیا۔ یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو وہ دوا ناپسند تھی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بھی تھا کہ مجھے دوا نہ پلائی جائے، لیکن ان کے خاندان کی خواتین نے دوا پلائی، تو اس کے قصاص میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سب کو دوا پلائی جائے گی سوائے حضرت عباس کے۔ تو آج کا لیکچر یہاں پہ کمپلیٹ ہوا۔ اب آپ کو اس کے متعلق اسائنمنٹ دی جائے گی، آپ نے اس کو مکمل کرنا ہوگا اور اس کو سبمٹ کروانا ہوگا، پھر آپ کورس کرنے کے اہل ہوں گے، اور اسائنمنٹ میں جس کے زیادہ اچھے مارکس آئیں گے اس کو بھی ڈکلیئر کیا جائے گا۔